اب میں منقبت کے لیے میں دعوت دیتا ہوں جناب مولانا محمد عثمان چشتی صاحب سے آپ تشریف لائیں اور حضور قبلہ شمس المشائخ پیر قاضی محمد فضل رسول حیدر رضوی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کی بارگاہ میں گلہ عقیدت پیش فرمائیں آپ کی آمد سے قبل زوردار نعرہ لگائیں نعرہ تکبیر نعرہ رسالت نعرہ تحقیق نعرہ حیدری نعرہ غوثیہ فیضان رضا فیضان حضور محدث اعظم پاکستان تمام احباب محبت اور عقیدت سے آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی پاک بارگاہ میں نذرانہ درود پاک پیش کریں صلی اللہ علیہ رسول اللہ وسلم علیہ حبیب اللہ سورت سردار احمد مرشدی فضل رسول سورت سردار احمد مرشدی فضل رسول فضل رسول سورت سردار احمد مرشدی فضل رسول باہر جاری ہے سقافہ ان کے دست فیض سے باہر فضل رسول سورت سردار احمد مرشدی فضل رسول عاشق دادا بابا عاشق خواجائی فضل رسول ان کے در دے ایس لینے آتے اہل علم ان کے در دے فیض لینے آتے اہل علم پاسی میں فیض رضا فضل رسول سورت سردار احمد مرشدی فضل رسول اور یوں دیا پہرا نبی کی عزت و نام سے جاگیر
فضلِ رسول اس کلام کا مطلب سماعت فرمائیں فیض فیض ابو الفیض کا جاری رہے گا دستِ ماشاءاللہ یہ تھے محمد عثمان علی چشتی صاحب جو گلہائے عقیدت پیش فرما رہے تھے۔